फजल अब्बास उर्फ नजरा पट्टी इस दुनिया तो कूच कर गई। तो मुझे उसने बताया कि सोनी मैं ना लाहौर छोड़ के चला गया हूँ। मैंने कहा क्या वजह बनी? कहते हालात ऐसे हो गए थे कि मैं अफोर्ड नहीं कर पा रहा था। मैं लाहौर के खर्चे, घर के रेंट, मैं बिल नहीं पे कर पा रहा था, जिस वजह से मुझे वापस अपने गाँव आना पड़ा है। लकी डियर की देखा देखी ये भी वही कर रहा है, पैसे बटोरने के लिए ड्रामा वो कर रहा है। तो लकी डियर ने इतना गंद डाल दिया, तो अगर मैंने ये किया तो लोग मेरे ऊपर हंसेंगे। अच्छा, मुझे ये भी कहा गया कि आफ्ताब साहब तक भी ये पैगाम पहुंचाए। मैंने नजरा भट्टी को कहा कि तक कोई जरूरत नहीं। लकी डेयर की वजह से नजरा भट्टी नहीं चाहता था कि मैं सोशल मीडिया पे मैं आऊं और मैं अपनी आवाज उठाऊं और मैं कहूं कि मेरी हेल्प की जाए। आफ्ताब साहब के साथ जो है ना उसने ये किया कि जो गाना आके वो देता था, कॉपीराइट राइट्स भी आफ्ताब साहब को दे देता था। हमारी टीम भी ऐसी है, और ये सुन भी रहते ना, ये आंखें बंद कर लेते हैं, कभी गवाही नहीं देंगे। मेरी आंखों के सामने मैं चशमदीद गवाह हूं। आफ्ताब साहब ने अनाउंसमेंट की थी पूरी टीम के सामने। अब ये नहीं देंगे गवाही, ये भी मैं आपको गारंटी, और मैं हलफ उठाने को तैयार हूँ। मैं मस्जिद में भी जाने को तैयार हूँ, मैं हलफ उठाने को तैयार हूँ। मेरे सामने ये बात हुई कि आफ्ताब साहब की टीम ने गाने अलहदा कट करके अलहदा भी अपने चैनल पे डालते हैं। क्या अब आफ्ताब इकबाल साहब को चाहिए कि उसका जो हिस्सा बनता है उसकी बीवी को दिया जाए? मेरा बस चले ना, मैं जूते उठा के उसको इतना ही उसको लितर करूं, तमाम फनकारों को जलील करके रखूं। मेरे समेत भी अगर मेरा बस चले, मैं इसके बालों से पकड़ के इसको दीवारों में अस्सलाम वालेकुम, मैं ਤੁਹਾਡਾ देसी एंकर जाहिद खान। आज बहुत ही अफसरदा खबर, फजल अब्बास उर्फ नजरा पट्टी इस दुनिया तो चल बसे, लेकिन आप ते चले गए पीछे काफी सवाल चढ़ गए। नजरा पट्टी काफी अरसे तो अलील सी, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। ਉਹਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ ਕਿ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਸਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਨਜ਼ਰਾ ਭੱਟੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਫਤਾਬ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਅਹਿਮ ਰੁਕਨ ਸੀ, ਅਹਿਮ ਹਿੱਸਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਐਸਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰਾ ਭੱਟੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਸਾਰੇ ਰੰਗ ਪੰਜਾਬ ਦੇ। ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਉਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਕਿ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਦੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਿਆ, लेकिन उन्हें सोशल मीडिया ते एक क्यों नहीं दसिया कि मैं बीमार हाँ, मेरा इलाज करा जाए या मेरी हेल्प की जाए। वो एड़ियां रगड़ रगड़ के ते मर गया, लेकिन अपनी बीमारी दा, अपनी अलालत दा दुनिया नू नहीं दसिया। इहदे पिछे की वजह? सोनिया मुल्तानी जेड़ी के नजरा भट्टी दी सिस्टर बनी हुई है, बहन बनी हुई है। ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਅਰਸਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਗੁਜ਼ਰਾ ਆਫਤਾਬ ਇਕਬਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਮ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਨਾਲ ਸੋਨੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੀ, ਨਜ਼ਰੇ ਭੱਟੀ ਨਾਲ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੀ। ਐਸੇ ਰਾਜ਼ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰਾ ਭੱਟੀ ਆਗ ਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਗਿਆ, ਉਹ ਕੀ ਨੇ? ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋਨੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਜੀ ਨਾਲ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पहले तो बड़ा अफसोस है कि नजरा भट्टी ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈ ਵੀ ਸੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਵੀ ਸੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਲੀਗ ਵੀ ਸੀ, ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜੋ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ। ਇੱਕ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਕਰੀਬਨ ਅਰਸਾ 20 ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਨਜ਼ਰੇ ਭੱਟੀ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਸੀ, तो वो इन्ना अलील सी। मैं ਜਦੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ यार जाहिद मैं ठीक हाँ। मैं खुद आख्या, मैं कहा नजरे यार तू बीमार लग रहा है। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ नहीं मैं ठीक है, फिट हाँ। की वजह सी वो अपनी अलालत का नहीं दसिया, अपनी बीमारी का नहीं दसिया। वो एड़ियां रगड़ रगड़ के मर ते गया, लेकिन सोशल मीडिया तक उन्हें ये नहीं दसिया मेरी हेल्प की जाए, मेरी सपोर्ट की जाए या मैं बीमार है। की वजह से? जायद भाई वो पहले बीमार नहीं था, 3-4 साल हुए हैं। उसके बाद वो आहिस्ता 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 बीमार होते होते उसको काफी प्रॉब्लम्स हो चुकी थी। और आप ये देखिए कि जब खबरहार अपने अरूज पे था, सारे रंग पंजाब अपने अरूज पे था, हम सब इकट्ठे थे। जब आफ्ताब साहब के साथ ऐसे मसाइल हुए, नजरा भट्टी कुछ अरसा पहले ही छोड़ के चला गया था, कुछ प्रॉब्लम्स हुई थी जिस वजह से नजरा भट्टी की छुट्टी कर दी गई। और उसके बाद नजरा भट्टी से मेरी फोन पे तो बात होती रहती थी, लेकिन वो ऐसा बंदा था कि वो अपनी कोई छोटी मोटी तकलीफ या बड़ी तकलीफ वो कभी बताता ही नहीं था कि मेरे साथ ये मसला है। जब भी पूछती थी, क्योंकि मेरी एक आदत है, मैं अपने तमाम कुलीग के साथ राब्ते में रहती हूँ, खैर खैरियत हम पूछते रहते थे। तो मुझे कहता था मैं ठीक हूँ। फिर हम सब अलहदा हो गए, शो बंद हो गया, मैं गाँव चली गई। फिर मैंने एक दफा उससे राब्ता किया, तो मुझे उसने बताया कि सोनी मैं ना लाहौर छोड़ के चला गया हूँ। मैंने कहा क्या वजह बनी? कहते हालात ऐसे हो गए थे कि मैं अफोर्ड नहीं कर पा रहा था, मैं काम भी इतना नहीं मिल रहा था, और मैं लाहौर के खर्चे, घर के रेंट, मैं बिल नहीं पे कर पा रहा था, जिस वजह से मुझे वापस अपने गांव आना पड़ा है।
میں نے کہا تو محنت کرتا تھا, تجھے پرائیویٹ شو بھی ملتے تھے اور تھیٹر بھی کرتا تھا. کہتا بس مجھے اس نے نا بات کو گول مول کیا اور بات کھل کے بتائی نہیں. پھر دوبارہ خبرار شروع ہوا, میں واپس آئی. میں مون مارکیٹ میں نظرہ بھٹی کے ساتھ جاتی تھی, کیونکہ نظرہ بھٹی جب میں یہاں پہ رہتی تھی, میں یہیں جہاں پہ آپ بیٹھے یہیں پہ رہتی تھی, اور وہ بیبیاں پاک رہتا تھا, تو وہ بالکل تھوڑا سا فاصلہ ہے. وہ اپنے بچوں کے ساتھ, بیوی کے ساتھ یہاں پہ آ جاتا تھا, میں اس کی طرف چلی جاتی تھی. ہمارا ایک فیملی ریلیشن تھا, بابا ناگی بھی اسی کے ساتھ رہتا تھا, اور یہاں سے بھی ہم اکٹھے خبرار جاتے تھے, تو ہمارا زیادہ وقت اکٹھے گزرتا تھا. تو میں جب آئی تو میں نے بھٹی سے پوچھا, میں نے کہا بھٹی تم کہاں ہو؟ کہتا ہے کہ میں تو اب یہاں پہ نہیں ہوں. میں نے بڑا مس کیا اس کو. میں گئی اسٹوڈیو انٹرویو کرنے کے لیے, نظر بھٹی کے ساتھ انٹرویو کرنے بھی جاتی تھی میں. تو مجھے وہاں پہ کسی نے بتایا, انہوں نے سونی تمہیں پتا ہے کہ نظرہ بھٹی اتنا بیمار ہے, اس کو شوگر ہو گئی ہے, اس کو ٹی بی ہو گئی ہے, اس کو بڑے مسائل ہو چکے ہیں, تمہارا اتنا بھی کولیگ بھی ہے. اچھا میں آپ کو یہ بھی بات بتاتی چلوں, وہ میرا کولیگ بھی تھا, ہمارا ایک اچھا دوست بھی تھا, میرے بہن بھائیوں کی طرح بھی تھا. ایک اور چیز ابھی بھی میرے اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی ویڈیو پڑی, نظر بھٹی کے یوٹیوب پہ بھی پڑی ہے, اس کے فیس بک پہ بھی پڑی ہے. میں اس سے نا ڈھول سیکھنا چاہتی تھی, میں اس کی باقاعدہ شاگرد بنی, میں نے ساری رسم کی, اور اس نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا, اس نے مجھے اپنی شاگرد بنایا. تو ایک استاد شاگرد والا, کبھی کبھی میں اس کو استاجی بھی کہہ دیتی تھی, اس کی جو مسز ہے اس کو میں ٹیچر کہتی تھی, استانی کہتی تھی. تو مجھے اس نے کہا تیرا استاد بیمار ہے, تجھے پتہ ہی نہیں. میں حیران ہوگی. میں نے پھر نظر بھٹی کو فون کیا, میں نے کہا اچھا اس وقت میرا آپ لوگوں سے بھی رابطہ ہو چکا تھا, لکی ڈیئر کا بھی معاملہ بڑا عروج پہ تھا. تو میں نے اس کو فون کیا, میں نے کہا ہے نظرے تجھے اگر کوئی مسئلہ ہے تو ہمیں بتا, تو میرے پاس اچھی خاصی ٹیم ہے. میں نے آپ لوگوں کا کہا, میں نے آپ کو بھی بتایا تھا. ہاں بالکل. میں نے کہا تھا نظرہ بھٹی کو میں وہ راضی کر رہی ہوں, نظرہ بھٹی بیمار ہے, اس کا انٹرویو کرنے چلتے ہیں. اس کو میں نے کہا میں اپنے یوٹیوبر لے کے آتا ہوں. مجھے کسی نے, کیونکہ مجھے اسٹوڈیو میں بتایا گیا کہ نظرہ بھٹی اتنا بیمار ہے, وہ تھیٹر بھی چھوڑ گیا ہے, لاہور بھی چھوڑ گیا, اور وہ اپنے گاؤں میں وہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں رہا, مالی طور پہ بھی وہ بڑا پریشان ہے. تو میں نے جب اس کو فون کیا, کہتا نہیں سونی تمہیں کس نے کہا ہے؟ اچھا پہلے کھانس رہا تھا, اس سے آواز بھی نہیں نکالی جا رہی تھی, اور میں پاگل تو نہیں, میں سمجھ رہی تھی. اچھا میں نے پھر اس کو کہا, میں نے کہا نظرے اگر کوئی ایسی بات ہے مجھے بتا, میں اپنے یوٹیوب پر لے آتی. دیکھ لکی ڈیئر نے اتنے ڈرامے کیے, تو اتنا پیسہ بٹور گیا, تو حقیقی فنکار ہے, تیری طبیعت اگر خراب ہے ہم آتے ہیں انٹرویو کرتے ہیں. دیکھو مریم نواز ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب, دیکھیں وہ کتنا مطلب وہ فنکاروں کا احساس کرتی ہیں. لکی ڈیئر نے بھانا بنایا, جو کہ ایک ڈرامہ رچا دونوں میاں بیوی نے. تو مریم نواز صاحبہ نے کیسے ان کا ساتھ دیا, ایک امداد دی, اور پوری دنیا نے کتنی امداد دی. تو میں نے کہا تو حقیقی فنکار ہے, تجھے دنیا جانتی ہے, تو اپنا انٹرویو دے, تجھے جو مسئلہ ہے تو بتا, اور اس کے بعد جو نا ہم تیرے آ کے انٹرویو کرتے ہیں. میں نے آپ لوگوں کا کہا, میں نے اور بھی میں نے کہا یوٹیوبر لے جائیں گے ساتھ, 3-4 انٹرویو اس کے لگیں گے, تو ہو سکتا ہے ہم مریم نواز تک اس کی آواز پہنچا دیں, تو ہو سکتا ہے حکومتی لیول پہ حکومت پنجاب کی طرف سے اس کی ہیلپ ہو جائے. لیکن اس نے پتہ مجھے کیا کہا ہے, کہتا نہیں سونی میں ٹھیک ہوں, نہیں سونی میں ٹھیک ہوں. اچھا اس نے نا بات کو آئی گئی کی, لیکن وہ قسمیں اٹھا مجھے بتا رہا ہوں. میں پھر گھر آئی, میں اس کو فون کروں دوسرے تیسرے روز, اس کو میں نے ریکویسٹ کی. پھر اس نے پتہ مجھے کیا کہا, کہتا ہے سونی میری طبیعت خراب تھی, میں میڈیسن لے رہا تھا, مجھے نا تھوڑی بہت شوگر ہو گئی تھی, اب میں میڈیسن لے رہا ہوں, سال سے میں دوائیاں کر رہا ہوں, میں بالکل ٹھیک ہوں, لیکن میں انٹرویو نہیں دیتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ یہی کہیں گے کہ یہ لکی ڈیئر کی دیکھا دیکھی, یہ بھی وہی کر رہا ہے, پیسے بٹورنے کے لیے ڈرامہ وہ کر رہا ہے. تو لکی ڈیئر نے اتنا گند ڈال دیا, تو اگر میں نے یہ کیا تو لوگ میرے اوپر ہنسیں گے, تو میں انٹرویو نہیں دیتا. مجھے دوبارہ فون ہے اسٹوڈیو سے, انہوں نے کہا سونی تیری بات ہوئی تھی, میں نے کہا ہاں. کہتے ہیں اکٹھے چلتے ہیں, نظرہ بھٹی اس حال میں نہیں ہے جو تم سمجھ رہے. میں نے کہا نظرہ بھٹی تو کہہ رہا ہے ٹھیک, کہتے وہ جھوٹ بول رہا ہے تیرے سامنے, اس نے مجھے ابھی بتایا, میرا بہت گہرا دوست ہے, مجھے وہ بتا رہا ہے. تو اس طرح سلسلہ چلتا رہا. اب پچھلے ماہ 1 ماہ پہلے مجھے کہتا ہے میں 15 تاریخ کو آ رہا ہوں. میں نے میسج بابا ناگی کو کیا, میں نے کہا بابا ناگی آپ بھی آ جانا, نظرہ بھٹی آ رہا ہے, تو اس سے بات شات کرتے ہیں. میرا ارادہ یہ تھا کہ یہ یہاں پہ آ جائے, میں اس کو قائل کرنے کی بڑی کوشش کی, میں نے بڑی کوشش, میں نے کہا چلو یہاں جیسے آئے گا میں آپ لوگوں کو بلا لوں گی, پہلے اس کو قائل کروں گی کہ تیرے ساتھ جو مسئلہ ہے تو بتا, اور تیری ہم آواز بنتے ہیں. کسی طرح جو نا حکومت پنجاب ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب تک یہ بات پہنچ جائے تو اس کی ہیلپ ہو جائے. اچھا مجھے یہ بھی کہا گیا کہ آفتاب صاحب تک بھی یہ پیغام پہنچائے. میں نے نظر بھٹی کو کہا, کہتا کوئی ضرورت نہیں ہے. اچھا پھر اب 3 دن پہلے میری بات ہوئی ہے, جمعے والے دن. اچھا میں نے کہا بھٹی کدھر ہو, کہتا ہے کہ میں اپنی سسٹر کے گھر آیا ہوں. میں نے کہا تو نے آنا تھا, تو آیا نہیں ہے. کہتا ہے میں جیسے یہاں سے فری ہوتا ہوں سونی میں آتا ہوں. اب یہ ہے کہ میں اسے کہتی رہی,
کہ تیری آواز بنتے وہ مجھے منع کرتا رہا کہ لوگ مجھے لکی ڈیئر کی طرح سمجھیں گے, لوگ کہیں گے کہ یہ لکی ڈیئر نے جیسے کیا یہ بھی وہی کر رہا ہے. کہتا ہے سونی مجھے شرم آتی ہے, میں نے نہیں کرنا اس طرح, لوگ میرے اوپر بھی وہی بات کریں گے جو لکی ڈیئر نے کیا, میں نہیں چاہتا اس جیسا ٹیگ میرے اوپر لگے. اچھا, اس کا مطلب کہ صرف لکی ڈیئر نے جو کیا امداد کے بعد, وہ شرمندگی سے بچنے کے لیے وہ سوشل میڈیا کے سامنے نہیں آیا؟ زاہد بھائی ایک تو شرمندگی یہ ہے کہ لکی ڈیئر نے جو کیا سو کیا, اس کے بعد جتنے بھی آپ تھیٹر کے جتنے فنکار لے لیں, آپ کو پتا کسی فنکار کی بیوی اس کو بھابھی کہتے ہیں, ریسپیکٹ دیتے ہیں. جو لکی ڈیئر کی بیوی کر رہی ہے, آپ کو پتا ہے نا جو وہ کر رہی ہے, جو اس نے حرکتیں کی, یقین کریں تمام فنکاروں کے جو نا اس نے چہرے, اس کی آنکھیں شرمندگی سے جھکا دی ہیں, سب شرمندگی سے وہ سر نہیں اٹھا پا رہے جو لکی ڈیئر کی بیوی کر رہی ہے. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو چیریٹی ملی, جو امداد ملی, لکی ڈیئر کو کہاں ملی ہے, تھوڑا سا اس کا علاج ہو, وہ تو آج بھی ابھی بھی آپ ابھی میرے ساتھ چلیں, میں ابھی بھی آپ کو گارنٹی سے کہہ رہی ہوں لکی ڈیئر کے پاؤں ابھی بھی خراب ہیں, ابھی بھی وہ ویسے پڑے جو تھوڑا بہت علاج ہو, باقی تو وہ پیسے لے کے بیوی اڑ رہی ہے, عیاشیاں مار رہی ہے, وہ بھنگڑے ڈال رہی ہے, وہ ناچ رہی ہے. یہی چیز باعث شرمندگی ہوگی تمام فنکاروں کے لیے. تو نذرہ بھٹی کہتا ہے کہ جتنا لکی ڈیئر کے اوپر باتیں ہو رہی ہے اس کی بیوی کے اوپر ہو رہی ہے, میں نہیں چاہتا کہ میں اس کیٹاگری میں آؤں, میں اپنی تکلیف بتاؤں, لوگ میرے اوپر بھی ہنسیں گے کہ یہ بھی وہی ڈھونگ رچا رہا ہے اور یہ بھی لکی ڈیئر کی طرح کرے گا. تو اس وجہ سے, اور یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سمجھا جائے, یہ سمجھا نہیں, یہ حقیقت یہی ہے. لکی ڈیئر کی وجہ سے نذرہ بھٹی نہیں چاہتا تھا کہ میں سوشل میڈیا پہ میں آؤں اور میں اپنی آواز اٹھاؤں اور میں کہوں کہ میری ہیلپ کی جائے. وہ کہتا ہے کہ اب ویسے بھی زاہد بھائی لوگوں کا اعتبار اٹھ چکا ہے اسٹیج کے فنکاروں پہ. وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ڈھنگوسلا کرتے ہیں, چکر بازیاں کرتے ہیں, پیسے بٹورنے کے لیے اس طرح کے ڈرامے بازیاں کرتے ہیں. اچھا, یہ بات کہاں تک سچ ہے کہ سارے رنگ پنجاب دے یہ جو پروگرام ہے نذرہ بھٹی کو دیکھ کے ڈیزائن کیا گیا تھا؟ اچھا, یہ یہاں پہ میں تھوڑی سی بات آپ کو بتاؤں, یہ نذرہ بھٹی کو دیکھ کے نہیں ڈیزائن کیا گیا تھا. آفتاب صاحب کی تھا کہ جتنے بھی ہمارے پروگرام میں آرٹسٹ تھے انہوں نے ہر فنکار سے الگ الگ کام لیا. جب میں آئی میں اتنی ٹھیٹ سرہ کی بولتی تھی, آفتاب صاحب 2 سال یہ کہتے رہے کہ سونیا میں نے تمہارے لیے نا ایک شو ڈیزائن کیا ہے, میں تمہیں ایک شو دے رہا ہوں. اچھا, وہ پھر کبھی ببو رانا کو کہیں, کبھی اس کو لالا وحید کو بعد میں آ گیا اس کو کہیں, کبھی کس کو کہیں کہ سونیا کے ساتھ تم نے کام کرنا ہے. ببو رانا کو اکثر کہتے رہتے کہ تم نے سونیا کے ساتھ کام کرنا ہے. اچھا, پھر اس طرح کرتے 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 2 سال گزر گئے. نذرہ بھٹی پہلے ڈگڈگی کرتا تھا, اس کے بعد واپسی ہوگی نذرہ بھٹی کی. تو انہوں نے کہا کہ میں پروگرام کا نام رکھ رہا ہوں سارے رنگ پنجاب, کیونکہ ویسے بھی خبرہار کی ایک تھیم تھی, اس میں نا وہ ایک گلدستہ تھا, ہر بولی کا بندہ بیٹھتا تھا. تو مجھے کہتے سونی چل میں نے تیرا شو ڈیزائن کر دیا کہ اس میں سارے لوگ بیٹھیں گے, تو ہوسٹ ہوگی, نذرہ بھٹی تیرا کو ہوسٹ ہوگا. ابھی تک کسی کو نہیں پتا تھا کہ نذرہ بھٹی کیا کرنے والا ہے, وہ شو میرا تھا جیسے شروع ہوا ہے. اچھا, نذرہ بھٹی اور بابا ناگی بیٹھے تھے. تو نذرہ بھٹی کی ایک عادت تھی, نذرہ بھٹی اپنی گاڑی کی ڈگی میں نا, اس کا ایک کام تھا, اس کو ڈھول اس کی پہچان تھی, وہ ڈگی میں ہمیشہ جہاں بھی جاتا تھا وہ ڈھول رکھتا تھا. اس نے جب دیکھا سیٹ لگا ہوا پنجابی, پیچھے فصلیں ہیں, موڑے لگے ہوئے ہیں, گھاس ہے, پٹھے رکھے ہوئے ہیں, تو کہتا کہ میں ڈھول لینا ہوں. اور بابا ناگی اور ان دونوں کی خسر پسر چل رہی ہے. بابا ناگی کہتا لے, کہتا کہ بہت ناراض نہ ہو جان. کہتا نہیں, اچھا دیکھی جگہ ناراض ہو گئے تو میں رکھا گا, لے آنا کچھ دوڑا مایا کہہ دوں گا. تو اب میں دونوں کی باتیں سن رہی ہوں, تو یہ ڈھول لے کے آ گیا. اس نے نا چھپا کے ونگ کے پیچھے رکھ دیا بیک سائڈ پہ کہ آفتاب صاحب نہ دیکھے, موڈ دیکھ کے میں بات کروں گا. شو کا انٹرو ہو گیا, سٹارٹ ہو گیا. کہتا ہے سر اگر اجازت ہو تو میں میرا ڈھول پہ میں لے آؤں. کہتا ڈھول بجا لیتا تو, کہتا مڑا موٹا میں کر لینا, تھوڑی اگر اجازت میں لے آؤں. تو بہت نے کہا لے آؤ. اس نے جب ڈھول بجایا, وہ میرا شو تھا, منٹ میں نذرہ بھٹی لے اڑا شو, اور نذرہ بھٹی کے نام ہو گیا شو. اس نے مجھ سے شو ایسے چھینا, اور وہ مجھے اس کی تکلیف بھی نہیں ہوئی. نذرہ بھٹی کی وجہ سے سارے رنگ پنجاب کو ایسا ایک مقام ملا, ایسی ایک شہرت ملی کہ اس نے جب اس کے پہلی ایپیسوڈ اس کا آن ایئر ہوا تو اس نے خبرہار کو چارے کونوں چت کر دیا. آفتاب صاحب کے سارے پروگراموں کی ریٹنگ گر گئی, سارے رنگ پنجاب بلندی پہ چلا گیا. اور کس کی وجہ سے؟ نذرہ بھٹی کی وجہ سے. اور کس کی وجہ سے؟ بابا ناگی اس میں جھمر کرتا ہے, لڈی کرتا ہے, اور نذرہ بھٹی نے اتنا پیارا ڈھول بجایا اور اتنا پیارا گایا کہ آفتاب اقبال کا دل چاہ رہا تھا کہ میں بھی اٹھ کے لڈیاں ڈالوں. پوری ٹیم ناچ رہی ہے, نذرہ بھٹی نے وہ شو ہی اپنے نام کر لیا. اچھا, یہ سچ ہے کہ اس شو میں جتنے گانے ہوتے تھے اس کی شاعری, اس کا میوزک سب نذرہ بھٹی خود تیار کرتا تھا؟ نذرہ بھٹی ایک محنتی انسان تھا,
वो खुद लिखता था शेर और उसको तरतीब देता था म्यूजिक को, ढोल इतना अच्छा बजाता था। और ये बहुत मुश्किल काम है जाहिद भाई कि एक ढोल परफॉर्म करना और एक सुर के साथ गाना, और इतना वजनी ढोल उठा के उसको लय में भी हर फिक्रे के साथ बजाना, फिर परफॉर्म वो भी आफ्ताब इकबाल के सामने करना, बहुत मुश्किल काम था, लेकिन वो कर रहा था। और बड़ा बखूबी उस हर दफा पहला सॉन्ग उसका उसने आसमान को जाके छुआ। उसके बाद वो हर दफा एक सॉन्ग तैयार करके आता था, फिर वो उस प्रोग्राम का हिस्सा बन गया। जिस दिन ढोल नहीं तो सारे रंग पंजाब नहीं। तो नजरा भट्टी हर दफा नया गाना तैयार करता था वो, हालांकि उसका अपना एक चैनल था, अपने चैनल पे भी वो अपने गाने अपलोड करता था, लेकिन आफ्ताब साहब के साथ जो है उसने ये किया कि जो गाना आके वो देता था, कॉपी राइट्स भी आफ्ताब साहब को दे देता था। अच्छा, ये बताएं कि आफ्ताब इकबाल के साथ नजरा भट्टी का बड़ा वक्त गुजरा, बड़ा अच्छा काम किया, लेकिन जब ये हालत है, आफ्ताब इकबाल साहब ने क्यों नहीं सपोर्ट की नजरा भट्टी? देखें, बात ये कि उनको करनी चाहिए थी, मैं ये आपको हकीकत बता रही हूँ। और मैं ये अभी बात की ना राइट्स की, तो मेरे सामने मैं चशमदीद गवाह हूं, और मुझे ये पता है जाहिद भाई कि हमारी टीम ऐसी है ना, हमारा मुल्क में भी काफी अक्सरियत ऐसी है कि एक के साथ हो रहा था, वो वीडियो बना रहे होते हैं, कभी गवाही देने के लिए थाने कचहरी नहीं जाएंगे। किसी के साथ वाकया हो रहा है ना, जाके उठाएंगे भी नहीं कि मैं थाने कचहरी चुनाव जमा। हमारी टीम भी ऐसी है, और ये सुन भी रहते ना, ये आंखें बंद कर लेते हैं, कभी गवाही नहीं देंगे। मेरी आंखों के सामने मैं चशमदीद गवाह हूं, आफ्ताब साहब ने अनाउंसमेंट की थी पूरी टीम के सामने, अब ये नहीं देंगे गवाही, ये भी मैं आपको गारंटी, और मैं हलफ उठाने को तैयार हूं। मैं मस्जिद में भी जाने को तैयार हूं, मैं हलफ उठाने को तैयार हूं, मेरे सामने ये बात हुई थी। नजरा भट्टी अपनी शायरी करता था, अपने गाने तैयार करता था, बड़ी मेहनत वाला काम करता था। आफ्ताब साहब को उसके गाने बड़े पसंद है। आफ्ताब साहब ने कहा कि नजरे, तू इतनी मेहनत कर रहा है तो तू जितने गाने लिखेगा ना, उसका आधा प्रॉफिट मैं तुम्हें दूंगा, आधा सारे रंग पंजाब को। अच्छा। नजरा भट्टी बहुत खुश हो गया, और इतना उसने शुक्रिया अदा की, और हम सब ने क्लैप की कि आफ्ताब साहब का जिगरा देख के। और नजरे भट्टी ने भी कहा कि जो गाना मैं सारे रंग पंजाब में गाऊंगा वो मैं किसी प्लेटफॉर्म पे नहीं गाऊंगा, अपने चैनल पे भी नहीं गाऊंगा। उसके बाद वक्त गुजरता रहा, गाने अच्छे व्यूज, फिर उन्होंने क्या काम किया, आफ्ताब साहब की टीम ने गाने अलहदा कट करके अलहदा भी अपने चैनल पे डालते रहे, तो वो अच्छे व्यूज लेते हैं। तो नजरा भट्टी ने उस वक्त महंगाई ज्यादा हुई, तो नजरा भट्टी ने एक महंगाई पे गाना लिखा और गाना गाया, तो पब्लिक ने वो, क्योंकि वो बिल्कुल पब्लिक की जैसे दिल की आवाज से वो गाना वैसा था, तो पब्लिक ने इतना उसको व्यूज पड़े उस गाने पे, 2 मिलियन से ऊपर व्यूज है, 2.4 मिलियन ऐसे। नजरे भट्टी ने एक दफा मुझे कहा, क्योंकि वो मेरा बहुत अच्छा क्लोज एक दोस्त भी था, भाई भी था, फिर उस्ताद भी था, मतलब एक फैमिली रिलेशन था। कहता सोनी, अभी तक बोस ने कहा नहीं है, मेरे गाने सारे हिट हो रहे हैं, तो मैंने वाले तक मिल कुछ नहीं रहा। मैं कहा भट्टी, हो सकता है तेरी जमा हो रही हो, जमा पूंजी। तो फिर हंस पड़े ना। तो उसको उम्मीद थी काफी अरसा के आफ्ताब साहब मुझे इसका बेनिफिट, इसका जो मेरा हिस्सा है, मेरी मेहनत के पैसे मुझे देंगे, लेकिन वो मामला वहीं पे खत्म हो गया। कुछ ऐसा मामला हुआ कि नजरा भट्टी शो छोड़ के चला गया, कभी जिक्र ही नहीं हुआ। फिर सारे रंग पंजाबी बंद हो गया, फिर आफ्ताब साहब के ऊपर मसाइल हो गए, वो मुल्क से बाहर चले गए। तो गाने जाहिर बात है आज भी उसके चल रहे हैं, और वो नजरा भट्टी की अपनी तखलीक है, नजरा भट्टी की अपनी शायरी है, नजरा भट्टी की अपनी धुने, वो सारे रंग पंजाब में उसकी अपनी दुनिया। शो मेरा था, ले वो उड़ा, और वो अपने नाम कर गया। क्या अब आफ्ताब इकबाल साहब को चाहिए कि उसका जो हिस्सा बनता है उसकी बीवी को दिया जाए? बिल्कुल, अगर आफ्ताब साहब देखें, माजी में उन्होंने काफी लोगों की हेल्प की भी है, ठीक है। और अभी आफ्ताब साहब यूके में है, मेरे ख्याल में उनको नहीं पता था। कल मैंने अपना जो हमारा टीम का एक ग्रुप था कॉल टाइम वाला, जब पता चला नजरा भट्टी का, सबसे पहले मुझे पता चला, तो ग्रुप में मैंने वहां जाके इतला दी, किसी को नहीं पता था। तो बकायदा मुझे लोगों के फोन आए, मुझसे पूछा गया कि क्या वाकई नजरा भट्टी, क्योंकि मैंने फिर फौरन नजरा भट्टी की फैमिली को, क्योंकि फैमिली रिलेशन मेरे उनके साथ थे, मैंने आगे फोन किया नजरा भट्टी के नंबर पे, तो उसके भांजे ने उठाया। मैंने कहा भट्टी किधर है? कहता है मामू की तो डेथ हो गई। तो फिर मैंने सारा तस्दीक करके फिर मैंने सबको बताया, फिर मैंने भी व्लॉग बनाया, और अब तो आफ्ताब साहब को भी पता चल गया होना है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आफ्ताब साहब अगर इंसाफ करना चाहे, वैसे पल्ले से हेल्प ना भी करें, तो नजर भट्टी का अपना जो हक है, जो अपने उसका राइट बनता है, वो दे दें। उसकी बेवा है, उसकी बीवी उसके काम आता रहेगा, अच्छी जिंदगी गुजार सकेगी। उससे मतलब अगर वो ना भी देखो किसी का हाथ जोड़ता, तो नजर भट्टी का अपना प्रॉफिट इतना था कि वो उसका आराम से महीने का सर्कल चल सकता था, इलाज भी हो सकता था, इलाज भी हो सकता, वो जलील भी ना होता। वो यहाँ से तंग होके गया है, उसके पास किराए के भी पैसे नहीं थे।
जब लाहौर से गया। और मुझे यहाँ तक पता चला उसके पास इलाज के भी पैसे नहीं थे, कभी दवाई आती थी। अच्छा, अब 7 दिन पहले उसका एक जगह पे ड्रामा लगा हुआ है, महक मलिक के साथ वो वीडियो बना रहा है, हंस रहा है। ये 7 दिन पहले उसकी फेसबुक पे भी लगी हुई पोस्ट, आप देख लेना। तो उसकी एक ये थी, वो ना किसी को महसूस नहीं होने देना चाहता था। जैसे दवाई खाता था तो फौरन ठीक हो जाता था, तो भागने लग जाता था, फिर काम पकड़ लेता था। फिर आपको पता है ढोल बजाना, उसको प्ले करना, फिर सिंगिंग करना, दोबारा उसकी हालत खराब हो जाती थी। फिर जो है ना कुछ अर्सा बीमार पड़ा रहता था, फिर दवाई लेता था, फिर लोगों के सामने आ जाता था, मैं तो बिल्कुल ठीक। वो मैं जरा छुट्टी पे गया था, वो जरा बच्चों को टाइम दे रहा था, ये वो इस तरह करके बात को गोल कर लेता था। बताता नहीं था, मैं खुद नहीं मेरा बताता था, वो दोस्त नहीं चाहता था कि मेरा किसी को पता चले कि मुझे ये मुझे मर्ज है, और वो ये नहीं चाहता था कि अगर मैं सोशल मीडिया पे, अब एंड में मुझे लग रहा था कि अब थोड़ा सा, क्योंकि उसके हालात इतने। अच्छा, अब मैंने कुछ दिनों में ये नोट किया, क्योंकि मैं उसको काफी दिनों से कायल कर रही थी ना, तो मुझे वो मिस कॉल देता था, बंद कर देता था, मिस कॉल आए बंद हो जाए। मुझे ऐसा लगता था मुझे वो कुछ कहना चाहता है। जब मैं उसे कॉल करती थी, बात को गोलमोल, मतलब उसका जमीर फिर उसको कहता था मैं सोनी को कैसे हूँ। मुझे लग रहा था कि वो चाहता है कि मैं उसका इंटरव्यू करूं, तो इसलिए फिर मैं अभी आपको वॉइस भी सुनाती हूँ। मैंने उसको कहा भट्टी तू आजा, मैं समझ गई बात को कि उसके साथ कोई मसला है। मैंने कहा आजा, खाना भी खा, मेरे पास बाबा नागी को बुला लेते हैं, तेरा मैं इंटरव्यू करती हूँ। और उसने मुझे कहा कि मैं 2-3 दिन में आता हूँ। ये आखिरी मैसेज उसका, मैं आपको सुनाती हूँ, नाज़रीन। लास्ट जुम्मे लास्ट मैसेज ये है, जब नजरा भट्टी दुनिया से जाने से पहले आखिरी मैसेज क्या करके गया। ये देखिए, मैंने पहले मैसेज किया, मेरा सुना। भट्टी साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? तबीयत से ठीक? आपने आना था, आप आए नहीं, कोई रास्ता ही नहीं किया। किधर हो, कैसे हो, क्या हाल चाल है? सुनी, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इधर ना आ गया हूँ रावी, अपनी सिस्टर की तरफ, तो यहाँ से फिर आऊंगा, चक्कर लगेगा तो आपसे रब्ता होगा इंशाल्लाह। मैं ना समझ गई थी कि वो चाह रहा है अब कि मेरा इंटरव्यू सोनी करे, क्योंकि मुझे लगता है कि उसके इतने हालात खराब हो गए थे, उसने आखिरकार ये फैसला कर लिया था। मुझे मिस कॉल देके बंद कर देता था, मिस कॉल देके बंद कर रहा था, फिर आगे से मैंने खुद क्यों छोड़ा कि आज मैं इंटरव्यू करती हूँ। ये मेरा लास्ट, ये 2 दिन पहले उसके फोत होने से 2 दिन पहले की बात हुई है। लकी डेर की बीवी को क्या मैसेज करेगी? मेरा बात चले ना, मैं जूते उठा के उसको इतना ही उसको लितर फेरूं। इस औरत ने, इस बेहया औरत ने तमाम फनकारों को जलील करके रख दिया है। मेरे समेत भी जायद भाई, अगर मेरा बस चले मैं इसके बालों से पकड़ के इसको दीवारों में टकरेंगे। इसने सब फनकारों को इतना दलील किया। आज एक हकीकी फनकार जिसका हक था, इन जैसे फनकारों को इमदाद देनी चाहिए, जावेद कोडू जैसे लोगों को इमदाद देनी चाहिए। नजरा भट्टी एक हकीकी फनकार था, आपके सामने एक इतना अच्छा फनकार, इतना अच्छा परफॉर्मर, इतना अच्छा कॉमेडियन, उसकी यूनिक कॉमेडी होती थी, डिफरेंट वो फनकार था। आज वो गुमनामी की मौत, ऐसे पता ही नहीं चला कि उसको है क्या, वो किसी को बता भी नहीं सका। इस औरत की वजह से, इन दोनों मियां बीवी की वजह से नजरा भट्टी की मौत हो गई। आज अगर ये हरकतें इन्होंने ना की हुई होती ना, तो जायद भाई हो सकता है कि वो सोशल मीडिया पे अपनी बीमारी बताता, हो सकता है हमारी वजीर आला पंजाब को पता चल जाता, वो उसकी इमदाद करती और मुखैया हजरात की इमदाद करते, तो आज नजरा भट्टी जिंदा होता, हमारा साथी फनकार जिंदा होता, इतना प्यारा फनकार, इस तरह मतलब बुरी मौत ना मरता इस औरत की वजह से। मैं चाहती हूँ अभी भी हम हुकूमत पंजाब को चाहिए, इस औरत के ऊपर बैन लगाना चाहिए, इसको सजा देनी चाहिए, ताकि ये इबरत का निशान हो, नेक्स्ट किसी फनकार का हक न मारा जाए। क्योंकि मुहतरमा मरियम नवाज गवर्नमेंट की तरफ से 25 लाख ही ना मिला, तो वापस ले लें। 25 लाख कौन सा लकी डियर को मिला है? ये इमदाद जो जहाँ पे खर्च हो रही है, आप देखें इस भैंस के ऊपर खर्च हुई है। इस भैंस को जरूरत थी इमदाद की, उससे बेहतर था लकी डियर को किसी हॉस्पिटल में भर्ती करा देते, जब उसकी तो तकलीफ होती इलाज के लिए चला जाता, ठीक होकर वापस आ जाता। लकी डियर को तो मिला नहीं, अयाशियों पे वो इमदाद खर्च हुई है। और मलिक रियाज की जो बेटी है, मैं मलिक रियाज की बेटी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो जो खर्चा पानी ने कहा था वो बंद कर दें, कोई फायदा नहीं है, देख लें वो पैसा कहाँ लग रहा है। बहुत मेहरबानी सोनिया जी। नजरा भट्टी के बहुत सारी जो बातें थी, हकाइक थी, जो सच था आपने बताया।
شاید اگر آپ نہ بتاتی تو دنیا کو نہ پتہ چلتا کہ وہ کس طرح بیماری میں لالت کے ساتھ لیکن حوصلے کے ساتھ اس نے جنگ لڑی اور آخر وہ جنگ ہار گیا. میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، زید بھی وہ ایک مضبوط اعصاب کا مالک تھا، بڑا اچھا فنکار تھا. اور میں ایک ریکویسٹ کرتی ہوں، جتنے بھی فنکار ہیں وہ چاہے کہاں کہیں بھی کام کرتے ہیں، کسی فنکار کے ساتھ اگر ناانصافی ہو رہی ہے تو دوسرے کو چاہیے اس کا ساتھ ہے. یہ نہ ہو کہ چپ کر کے تماشا دیکھیں. میں آواز اٹھا رہی ہوں، مجھے اس سے کوئی لالچ نہیں ہے، میرا صرف وہ کلیگ ہے. مجھے اپنے ساری ٹیم پیاری ہے، ٹھیک ہے نا، مجھے اپنے سارے کلیگ پیارے ہیں. ہمارے جتنا بھی کلیگ ہے نا ان کو بھی چاہیے کہ اس کے حق کے لیے بولیں، اس کے لیے بولیں. جس کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہمارا فرض ہے. ایز اے مسلم، ایز اے انسان ہمیں یہ کرنا چاہیے. ہمیں کس کا ڈر ہے؟ روزی روٹی تو رب نے دینی ہے. کہ ہمیں ڈر ہے کہ ہمیں فلاں بندہ نکال دے گا کہاں سے، ہماری روزی روٹی بند دے گی. کیوں؟ روزی تو اس ذات نے دینی ہے، بندے نے تھوڑی دینی ہے. ہمیشہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. آپ کیا کہتی ہیں کہ لکی ڈیر کی بیوی پر پابندی ہونی چاہیے جو تماشا کر رہی ہے؟ پابندی، بلکہ اس کو پابند سلاسل کیا جائے تاکہ یہ باہر بھی یہ گھٹیا عورت نظر آئے. میرا دل چاہ رہا ہے اس کو گندی گالیاں دوں، لیکن یہاں پہ پابندی ہے. اور اس میں پھر مجھ میں کیا فرق ہو جائے گا مجھے بتائیں، کیا فرق رہے گا اس میں اور مجھ میں؟ میرا اتنا دل چاہ رہا ہے اس کو نا باقاعدہ بین کر دیا جائے اور اس کو کہیں بند کر دیا جائے تاکہ یہ گھٹیا عورت باہر نکل کے مزید فنکاروں کو ذلیل نہ کرے، ان کے لیے شرمندگی کا باعث نہ بنے. کیونکہ چند فنکاروں سے میری بات ہوئی، وہ کہتے تھے ہم لکی ڈیر کی بیوی کو بہن کہتے تھے، بھابھی کہتے تھے، اپنی بیٹی سمجھتے تھے، لیکن اب جو کری ہے نا ہم شرمندہ ہو گئے. اب وہ کیا کہتے ہیں؟ اب میں بتاتی ہوں، اس کو گھٹیا عورت کہتے ہیں، گھٹیا ترین. وہ کہتے ہیں کہ اس نے ہمارا سر شرمندگی سے جھکا دیا ہے. اس کو بھابھی کہتے ہوئے شرم آتی ہے. بہت مہربانی ناظرین، ہم کوشش کریں گے کہ نظرہ بھٹی کی جو بیوی ہے ان سے رابطہ کریں، جا کے ان سے بات کریں. اور میں کوشش کروں گا ذاتی طور پہ، میں ریکویسٹ کروں گا مخیر حضرات سے کہ نظرہ بھٹی کی جو بیوہ ہے وہ اکیلی ہے اور وہ ضرورت مند ہے، اس کی ہیلپ کی جائے، اس کا ساتھ دیا جائے تاکہ وہ آنے والی زندگی اچھی گزار سکے. اور لکی ڈیر کی جو بیوی ہے، میں صرف ریکویسٹ کروں گا کہ محترمہ، میڈم، بھابھی، بیٹی، بہن، نہ کر، خدا کا واسطہ نہ کر. فنکار بدنام ہو رہے ہیں، کئی فنکاروں کا حق وہاں تک نہیں پہنچ رہا. فنکار شرمندگی کی وجہ سے سوشل میڈیا پہ نہیں آ رہے کیونکہ بہت سے لوگ باتیں کرنے لگ گئے ہیں کہ لکی ڈیر کی بیوی یا لکی ڈیر نے ایک ڈرامہ بنایا تھا پیسہ اکٹھا کرنے کا، اب ان کی عیاشیاں شروع ہو گئی ہیں. تو آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ لکی ڈیر کی بیوی کو بین کرنا چاہیے، اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، اس کا ٹک ٹاک آئی ڈی یا اس کو سوشل میڈیا پہ آنا بین کر دینا چاہیے. کیا واقعی وہ باقی فنکاروں کا حق کھا رہی ہے یا باقی فنکاروں کو گندا کر رہی ہے؟ کمنٹس لازمی کیجیے گا، مجھے آپ کی کمنٹس کا انتظار رہے گا. مجھے اور سونیا ملتانی کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.